حب زدني علما. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فجزاء الله خير ما جاز به نبيًا عن أمته. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز ہمارے ہم ساتھی، بہت ہی مخلص اور بہت ہی محترم جناب شکیل بھائی، اس بہترین مسجد کے مختلف انتظامیہ کمیٹی کے سب لوگوں کو میں اپنی طرف سے خوش آمدید کہتا ہوں، اور ساتھی میں اس حدیث کا مفہوم آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، من لا يشکر الناس لا يشکر اللہ، کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ضرور ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہم کو اس بہترین مسجد میں، اتنے بڑے شہر حیدرآباد میں، ہم اتنے گنے چنے لوگوں کو چنا ہے آج، تو یہ بے شک جو ہے نا اللہ تعالیٰ کی بہت خاص رحمت ہے. اگرچہ کہ بارش ہوئی ہے تو وہ ایک الگ قسم کی رحمت ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ الحمدللہ ہم میں سے ہر کسی کو پتہ ہے کہ جب بارش نہیں ہوتی تو ہم کتنے تڑپتے ہیں بارش کے لیے، پانی کے لیے، تو اس کے لیے کیا کیا نہیں محنت کی جاتی ہے، اور اس کے لیے خاص طور سے ایک نماز ادا کی جاتی ہے، اس کا نام ہے صلاۃ الاستسقاء. ابھی ہمارا عنوان شروع نہیں ہوا، میں پس منظر سے لے کر آپ کو جو ہے پروان لے کے چڑھوں گا انشاءاللہ. تو اگر انسان ایکسپیکٹ نہیں کرتا، توقع نہیں کرتا، لیکن اچانک سے غیر متوقع طور پر جو ہے بارش بہت زیادہ ہو جاتی ہے تو پریشان ہو جاتا ہے، لیکن اس کا بھی حل جو ہے ہمارے شریعت میں موجود ہے ماشاءاللہ. انسان جو ہے دعا کرتا ہے، اور اس طریقے سے دعا کرتا ہے کہ اے اللہ ہمارے لیے جو ہے بارش برسا دے. تو ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنی بہترین طریقے سے سکھایا جاتا ہے کہ آپ ایسی بارش برسائیے جو نافع ہو، منافع ہو، جو نقصان دہ نہ ہو. تو یہ بہت بہترین چیز ہے ماشاءاللہ. الحمدللہ مختلف جگہوں پہ کافی بری طریقے سے راستے بند تھے، اور اس وجہ سے میں اپنے دل کے گہرائی سے آپ سب کا معافی مانگنا چاہتا ہوں. شاید میرے قواعد میں، میرے جو ہے بول چال میں کافی زیادہ مسٹیکس رہیں گے، غلطیاں رہیں گے، کیونکہ میں اصلی انگلش اسپیکر ہوں، تو وقتاً فوقتاً شاید انگلش میں آگے پیچھے ہم چلے جائیں گے، لیکن اگر کوئی چیز سمجھ میں نہیں آئی تو انشاءاللہ آپ ہاتھ اوپر کر کے، کیونکہ یہ جو ہے تقریر نہیں ہے اور یہ کوئی کلاس روم نہیں ہے، یہ بالکل سیکھنے اور سکھانے کا ہے، جس کا لفظ الحمدللہ بہترین جو ہے حدیث میں آئے، وَيَتَدَارَسُونَ بَيْنَهُمْ، اور وہ ایک دوسرے کو سکھاتے ہیں اور ایک دوسرے کو بتاتے ہیں، تو ہم یہی چیز کر رہے ہیں. عربی زبان بہترین چیز ہے، اگر ہم تھوڑی سی روشنی ڈالیں عربی زبان میں. اور میں آپ کو اس قرآن مجید کے ساتھ سفر کرنے کے لیے دعوت دیتا ہوں. ہم میں سے جتنے بھی بیٹھے ہیں ماشاءاللہ اس قرآن کو کئی بار مکمل کیے ہیں الحمدللہ، چاہے وہ رمضان المبارک میں ہو یا غیر رمضان میں ہو، لیکن جس مقصد سے قرآن نازل ہوا ہے ہم اس کا حق کتنا ادا کرتے ہیں. سورہ صاد میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب آپ کی طرف نازل کی گئی ہے جو بابرکت ہے. اب ہمارے پاس کیا کیا جاتا ہے اس طریقے سے, برکت والی ضرور ہے لیکن کیوں برکت والی ہے آگے کی آیت خود بتا رہی ہے. اور اگر ہم تھوڑا سا اصول سیکھ لیں, اصول کس کو کہتے ہیں, جو رول ہوتا ہے کوئی بھی سبجیکٹ کو سیکھنے کے لیے کچھ آپ کو ضوابط چاہیے, کچھ رولز چاہیے. اور قرآن کو سمجھنے کے لیے ایک جگہ سے دوسری جگہ قرآن سمجھاتا ہے, القرآن یفسر بعضہ بعض, ایک جگہ سے دوسری جگہ سمجھاتا ہے قرآن. تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں اسی آیت میں لیدبروا آیاتی, مبارک کیوں ہے, تاکہ آپ اس کے اوپر غور و فکر کریں. غور و فکر کیسے کر سکتے ہیں اور کب کر سکتے ہیں ہم غور و فکر کوئی چیز کے اوپر؟ ہم اسی وقت کر سکتے ہیں, نمبر ایک ہم قرآن کو پڑھیں گے. پڑھنے کے بعد جو ہے, اب میں کھولتا ہوں یہاں پر, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب یہاں پر جو ہے ادفع باللتی ہی احسن, اردو میں نہیں ہے یہ, ایک دوسری زبان میں, میں بند کر دیا اس کو. اور رینڈملی ہوتا یہ ہے کہ کہیں سے بھی آپ کھولیں تو یہاں پر آپ کو معلوم ہے جو مصنف ہوتا ہے, جو آتھر ہوتا ہے کوئی بھی چیز لکھنے کا, کتاب لکھنے کا, شاید کوئی بھی کتاب اٹھا لیجئے وہ مصنف یا زندہ ہے یا جا چکا ہے, لیکن یہ ایسی ایک واحد جو ہے کتاب ہے, ایک واحد میسج ہے جس کو کلام اللہ ہے. آپ اس کو کھولیں, آپ کو ایئرٹیل کا سم کارڈ نہیں چاہیے, آپ کو آئیڈیا کا سم کارڈ نہیں چاہیے, کنیکشن نہیں چاہیے, اس کو کھولیے اور ڈائریکٹ جو ہے اللہ تعالیٰ کنیکٹ ہو جاتے ہیں. ارے ڈائل ٹون نہیں مل رہا ہے, نیٹ ورک نہیں آ رہا ہے, کوئی ضرورت نہیں ہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, میں بار بار سوئچ نہیں کر سکتا ہوں, جب ضرورت ہے تو میں انشاءاللہ سوئچ کروں گا. یہاں پر جو ہے میری تلاوت کی مہارت نہیں بتانا ہے, میں تھوڑا سا پس منظر دیتے ہوئے آپ کو جو ہے نا جوش دلانا چاہ رہا ہوں کہ ہم جمع کس لیے ہیں یہاں پر. تو جب ہم کو جو ہے معلوم ہو جائے گا تو پھر سیکھنے آسان ہو جاتا. اب جو ہے ہم آتے ہیں, ہم پہلے پیج سے لے کر آخری پیج تک پوری قرآن کو اسکین کرتے ہیں. اسکین مطلب سارا دیکھ کر پڑھتے ہیں اور سمجھ کے. تو ہمارے سامنے تین الفاظ آتے ہیں پڑھنے سے متعلق. کتنے آتے ہیں؟ صرف تین. اور سب سے پہلی وحی جو نازل ہوئی تھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ کیا تھی؟ اقرا. صحیح ہے. اب جو ہے الحمدللہ اگزامپل آپ کے سامنے آ چکا ہے, تو اب میں آپ کو لے کر چلتا ہوں. اقرا کو ہم اگر اس کا مصدر لیں, اس کا روٹ ورڈ لیں گے, اقرا کا مطلب ہے قرا یقرا, پڑھنا یا وہ چیز پڑھی جاتی ہے. جب قرآن پہلی مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل ہو رہا تھا تو اس وقت آپ کی کیفیت کیسی تھی؟ جبریل علیہ السلام آئے, ظاہری بات ہے میں پورا واقعہ نہیں بیان کروں گا, آپ کو صرف جو ہے کیفیت بیان کرنا چاہ رہا ہوں کہ جب آپ کے سامنے جبریل علیہ السلام نے کہا کہ اقرا, تو جواب آیا ما انا بقارئ, میں نہیں پڑھ سکتا. تو بولے اقرا, بولے نہیں پڑھ سکتا. لیکن یہاں پر آپ غور کیجئے, رتل بھی اسم ربک الذی خلق نہیں کہا گیا. کیوں؟ کیونکہ ہمارا جمع ہونے کا مقصد جو ہے وہ سورہ مزمل میں آیت نمبر چار میں ہے, ورتل القرآن ترتیلا. تو پہلی وحی میں اقرا کا ورڈ آیا, اس کا مطلب ہمارے سامنے دو ورڈز آ گئے قرآن کے اندر پڑھنے سے متعلق. دونوں تقریباً برابر برابر ہے لیکن بالکل سیم نہیں ہے, قریب قریب ہیں لیکن بہت زیادہ فرق ہے, زمین آسمان کا فرق ہے. قرا یقرا قرا میں اور رتل یرتل میں, تو رتل بھی اسم ربک الذی خلق نہیں کہا گیا. تو پھر اقرا کا کیا مطلب ہے؟ اقرا کا مطلب یہ ہے کہ میں جیسے آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں بس آپ اس کو اس طریقے سے پڑھیے. آپ جو ہے قواعد کے اوپر, لہن کے اوپر, تجوید کے اوپر غور مت کیجئے, بس میں جیسے پڑھ رہا ہوں بس اس کو پڑھو. مثال کے طور پہ آج ہمارے لیے آج کا دن کون سا ہے؟ جمعرات کا دن ہے, ٹھیک ہے. اگر اس کو
یقرؤ کے ڈیفینیشن میں لے کر جاتے ہیں. تو آج جمعرات ہے، کل جمعہ ہے، لیکن اگر اس کو ہم ترتیل میں بدل دیتے ہیں، آج جمعرات ہے کل جمعہ ہے، فرق ہو گیا نا. تو قرا یقرأ کو مطلب پڑھنا، بات آ گئی سمجھ میں؟ بہت خوب. اب ہم آتے ہیں ترتیل کی طرف. رتل یرتل سے پہلے جب قرآن پہلی مرتبہ نازل ہوا تو آپ کی کیفیت کیا تھی؟ آپ گھبرائے ہوئے تھے، ڈر گئے تھے، ظاہری بات ہے پہلی مرتبہ ہوا، کئی راتوں جو ہے جا کر آپ گزارتے تھے غار حرا میں، ظاہری بات ہے اگر ہم یہاں پر جو ہے تھوڑی دیر کے لیے کوئی کونے جو ہے اندھیرے میں جائیں گے تو ظاہری بات ہے تھوڑا ڈر ہوگا. اپنی جگہ ضرور ہے کہ بھائی میں کسی سے نہیں ڈرتا صرف اللہ سے، لیکن اگر ایک آواز آئی تو ارے باپ رے کیا ہے بول کے آ جاتے. تو باپ آپ اندازہ کیجیے کہ کہاں پر جا کر جو ہے آپ جو ہے، اور آسمانوں سے آواز آ رہی ہے اقرا، اندازہ کیجیے کہ کیا جو ہے کیفیت تاری ہوئی ہوگی. بہرحال آپ کے پاس جب تھوڑی سی ہمت آتی ہے آپ جاتے ہیں، اس کے بعد جو ہے ایک بار ہوتا ہے، دو بار ہوتا ہے، تین بار ہوتا ہے، تو آپ کے اندر ایک پھر جذبہ پیدا ہوتا ہے، اور جذبہ اتنی زیادہ پیدا ہو جاتا ہے کہ یہاں تک کہ آپ کے اندر ایک خوف آ جاتا ہے، ڈر آ جاتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں اس کو بھولنا شروع کر دوں. تو اسی لیے دوسری وحی آتی ہے، اور دوسری وحی کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا تحرک به لسانک لتعجل به. جب آپ قرآن پڑھ رہے ہیں اس کو جلدی جلدی مت پڑھو. دوسرا حکم آیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، یعنی دوسری جو وحی ہے. اور جب آپ کے اندر تھوڑا سا اور جو ہے ماشاءاللہ شعور آ گیا، آپ کو سمجھ میں آ گئی بات، اس کے بعد ڈائریکٹ کمانڈ آتا ہے، ڈائریکٹ حکم آتا ہے. وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا. اب قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر آرام سے، اطمینان سے، خوبصورتی کے ساتھ پڑھو. یہ تین مراتب آ گئے آپ کے پاس، اقرا، رتل. کیسے؟ پہلے جو ہے جلدی کر رہے تھے پڑھنے میں، جلد بازی کر رہے تھے زبان میں، تیز تیز پڑھ رہے تھے، بولے تیزی مت کرو. تو سائیکولوجیکلی ذہنی طور پہ اللہ تعالیٰ پریپیئر کر رہے تھے، جیسی پتہ چل گیا کہ اب تیار ہے، کہیں کہ بھائی نہیں ایسے نہیں پڑھنا ہے، اب اس کو ایسے پڑھنا ہے، اور وہ اب یونیورسل ہے تا قیامت تک. تو اب یہ چیز ظاہری بات ہے جب قرآن میں ہے تو وہ زمانے سے لے کر آخری شخص جو اس دنیا میں آنے والا ہے اس کے لیے بھی جو ہے وہ چیز لاگو ہوتی ہے، اور وہ چیز ہے ترتیل کے ساتھ. تیسرا ورڈ باقی ہے، جب ہم آپ کو بتائیں کہ تین جو ہے ورڈز ہیں ہم اسکین کرنے کے بعد. تو ترتیل کا ڈیفینیشن کیا ہے؟ قرا یقرأ کو سمجھ میں آ گیا آپ سب کو، کلیئر ہے، ہے نا؟ کیا مطلب ہے؟ پڑھنا. ترتیل کا مطلب ٹھہر ٹھہر کر آرام سے پڑھنا. اگر اس کو ہم تھوڑا سا توڑتے ہیں تو ترتیل کو دو برانچز نکلتے ہیں، تجوید کے قواعد، پڑھنے کے قواعد، کہ کہاں پر غنہ کرنا ہے، کہاں پر لمبا کرنا ہے، کہاں پر چھوٹا کرنا ہے، کہاں پر رکنا ہے، کہاں پر جو ہے کنٹینیو کرنا ہے. جیسا کہ تجوید کا اگر ڈیفینیشن کسی سے پوچھے، بھائی تجوید کس کو کہتے ہیں؟ سوچتے ہیں، علی رضی اللہ عنہ کا ڈیفینیشن بہت آسان ہے، معرفت الحروف والوقوف، دیٹس اٹ، خلاص. معرفت الحروف یعنی حروف کا جاننا، اور کہاں پر وقف کرنا اور کہاں ابتدا کرنا، دیٹس اٹ، خلاص. بس اگر آپ کو وہ معلوم ہو گیا تو بہت بہت بہترین چیز ہے. کافی لوگ ایسے ہیں تو سمجھ میں نہیں آتا ہے، جہنم پہ لا کے روک دے کے رکو میں چلے آتے ہیں. ارے بھائی جہنم کے بعد بشارت بھی آ رہی ہے آگے، اس کو بھی بولو. اور عجیب و غریب چیز ہے، جہنم کا ذکر چلتا ہے تو کیسے پڑھتے ہیں؟ ان جہنم کانت مرصادا للطاغین مآبا لابثین فیہا احقابا. سننے میں بڑا میٹھا ہے، بہت اچھا ہے، لیکن کیسی بات ہے مانو؟ ابا حضور بہت گرم ہے، بہت غصے میں ہے، تو میں آپ سے ناراض ہوں، ایسا بولے. تو جہنم کا جب ذکر آ رہا ہے تو اس کو جو ہے چینج کرنا ضروری ہے. ان جہنم کانت مرصادا،
اس طریقے سے. لیکن جہاں پر رحم ہے, جہاں پر مغفرت ہے, جہاں پر جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے اس کی رحمت دے رہا ہے, تو وہاں پر جو ہے آپ چینج کریں گے اس کو. ٹھیک ہے, واپس آتے ہیں ہمارے ڈیفینیشن کو ختم کرنے کے لیے. تو ہمارے پاس اقرا ہو گیا اور ترتیل ہو گیا. ترتیل کے اندر ایک اور چیز باقی ہے جو ہمارے سب کے اندر موجود ہے, وہ ہے آواز کا استعمال. اس کو کہتے ہیں تحسین الصوت, کہ آپ کو کس طریقے سے اپنی آواز کو استعمال کرنا ہے, وہ ہے ترتیل کا ایک جز. پہلا جز ہے قواعد, دوسرا جز ہے آواز کا صحیح استعمال. اور آپ کو سنن ابو داؤد اور ترمذی دونوں جو ہے احادیث میں ملتا ہے, من لم يتغنى بالقرآن فليس منا او كما قال صلی اللہ علیہ وسلم. دوسری جگہ آتا ہے زین القرآن بأصواتكم, قرآن کو اپنی آواز سے جو ہے زینت دو, اس کو سنوارو. ٹھیک ہے, پھر ایک اور ایک جو آخری ورڈ ہے ہمارے سامنے جب ہم دیکھتے ہیں, وہ ورڈ ہے تلاوت کا. سورہ بقرہ میں ہم کو ملتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ, وہ لوگ قرآن کو اس طریقے سے تلاوت کرتے ہیں, ایسے پڑھتے ہیں جیسا کہ اس کا حق ہے. ہاں, قرا یقرو سمجھ میں آ گیا, ترتیل سمجھ میں آ گیا, تلاوت کہاں سے آ گیا؟ ایک منٹ, خود پھر وہی آیت آپ کو سمجھا رہی ہے, الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ اولئک یؤمنون بہ, وہ لوگ اس پر ایمان لاتے ہیں. کون ایمان لا سکتے؟ پڑھنے کے بعد, سمجھنے کے بعد ہی ایمان لائیں گے نا, سمجھیں گے نہیں تو کہاں سے ایمان لائیں گے. اس کا مطلب کیا ہوا؟ تلاوت ایکولس ٹو, تلاوت ایکول ترتیل پلس انڈرسٹینڈنگ. سمجھ میں آ گئی بات؟ تلاوت کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس میں صحیح طریقے سے تجوید بھی ادا کر رہے ہیں اور ساتھ میں سمجھ کے بھی پڑھ رہے ہیں, وہ چیز کا نام ہے تلاوت. کلیئر ہو گیا پورا ڈیفینیشن؟ الحمدللہ. اب آپ جو ہے پوری قرآن کو ماشاءاللہ اسکین کر لیجئے, یہ تین ورڈز کے اوپر جو ہے ہر چیز آپ کو مزہ آتے رہے گا. اب جو ہے جس ورڈ سے ترتیل سے شروع کیا گیا ہے, اور قرا یقرأ سے پہلی وحی تھی نا, وہاں سے شروع کر کے ترتیل آیا, تلاوت آئی, اور اسی سورے میں, سورہ مزمل میں آخری میں جو ہے اللہ تعالیٰ فرماتے فَقْرَأُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ, جتنا تمہارے لیے آسان ہے وہ پڑھو. اب یہاں پر پڑھنے کا مطلب اسی معنوں میں آ رہا ہے جو کہ تلاوت میں ہے. آپ کو وہ پورا ڈیفینیشن کمپلیٹ ہو جاتا ہے. اسٹارٹنگ میں جو اقرا ہے وہ کے جی کا ہے, لیکن فَقْرَأُوا مَا تَيَسَّرَ کا جو چیز ہے وہ ٹویلتھ ہو گیا, گریجویشن ہو گیا, ماسٹرس ہو گئے, پی ایچ ڈی ہو گیا, شادی ہو گئی, سب ہو گیا, فائنل سٹیج ہے وہ. فَقْرَأُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ, آپ کے لیے جو بھی آسان ہے آپ اس چیز کو پڑھیے. یہ چیز جو ہے ہمارے سامنے ضروری ہے, اچھی طریقے سے آ جانا چاہیے. اب ہم آگے بڑھتے ہیں. ویسے تو الحمدللہ مختلف جو ہے لوگ تجوید کو مختلف انداز میں پیش کرتے ہیں. آپ کو دیکھیں گے کوئی شخص جو ہے تلاوت کے مختلف جو ہے رولز بیان کر رہے ہیں کہ کس طریقے سے آپ کو کرنا ہے, کیسے کرنا ہے, کتاب اور میں سمجھتا ہوں اتنے قسم کے قواعد بتاتے ہیں جس سے انسان پریشان اور بہت زیادہ کنفیوز ہو جاتا ہے. آپ کو ہم بہت ہی مختصر انداز میں تجوید کے بیسک جو 10 احکام ہیں وہ جو ہے بہت ہی تیزی سے میں آپ کے سامنے رکھوں گا. سب سے پہلے تعوذ. تعوذ کس کو کہتے ہیں؟ اعوذ باللہ, جو سٹارٹنگ ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, تو اس کا ڈیفینیشن ہے تعوذ. ٹھیک ہے, اب آپ لوگ اب تک کیا ہو رہا تھا؟ سن رہے تھے. میچ جب ہوتا ہے تو ہم میچ کھیل رہے گئے, بیٹھ کے دیکھ رہے آرام سے, ہے نا. اب یہاں پر ہمارے کو پریکٹس کا ٹائم آ گیا. اوکے, تو اب ہم تعوذ سٹارٹ کر رہے ہیں, اور یہاں پر میں چاہوں گا کہ آپ سب جیسی بھی آپ کی پوزیشن ہے اس کو یا تو مینٹین کریے, یا جو ہے اگر شفٹ کرنا چاہ رہے تھوڑی دیر کے لیے شفٹ کیجئے. اگر آپ جو ہے آرام سے ہیں تو اس کو شفٹ کیجئے. کیوں؟ کیونکہ ہمارا مینٹل اسٹیٹ جو ہے نا ریلیکس تھا, اب اس کو شفٹ کیجئے تو اب جو ہے سیکھنے کے موڈ میں آ جاتے ہیں. ہاں شاباش, یہ ہوئی نا بات, بہت خوب, بہترین. ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے, ورنہ ہم کیا کرتے کہ دو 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 کر کے ادھر شفٹ ادھر شفٹ ادھر شفٹ, تو اس سے اور زیادہ تازگی آتی. تو ابھی نہیں کریں گے, ٹھیک ہے. اب آپ کو صرف میرے بعد دہرانا ہے, ریپیٹ کرنا ہے, ٹھیک ہے. اوکے,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اوكي اب اس کو پورا کمبائن کریں گے. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. سادے چاول سے اور خالی روٹی سے پیٹ بھر جاتا تو یہ ویسے ہی تھا, لیکن کھانا کھائے تو مزہ بھی آنا نا. اب اس میں ہم کیا کریں گے, تھوڑا سالن ڈالیں گے, تھوڑا چکن تکہ ڈالیں گے, تھوڑا تنگڑی کباب ڈالیں گے, 65 ڈالیں گے, تھوڑا گریوی ڈالیں گے. اب اس کو ایسا پڑھی, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ماشاء اللہ بھائی, رات اپنی ہے, ڈیڑھ گھنٹہ نہیں ہوتا, فجر پڑھ کے جانا پڑتا. ماشاء اللہ. نہیں مطلب ہم آڈینس کی تعریف کر رہے ہیں. اچھا تھوڑا سے میں سمجھتا ہوں ہیومرس چیزیں آئیں گے, اس کو آپ بعد میں جو ہے ایڈٹ کر لیجئے. میں بھول گیا کہ ویڈیو ریکارڈنگ ہو رہی ہے, دنیا والے جو یہاں پر موجود نہیں ہیں ان کے لیے. تو میں تھوڑا سا نیچرل ہونے کی کوشش کرتا ہوں, کیونکہ اگر جو ہے نا کیمرہ پہ ہم بات کر رہے بولے تو بہت ان نیچرل ہو جاتا ہے نا. تو اطمینان سے سکون سے اپن جو ہے کیا ہے چیز جب کر رہے ہیں تو اس کو مزہ لے کے کرنا ہے. اب آپ جو ہے اگر امیجن کیجئے دنیا میں جس طریقے سے ہم پڑھتے ہیں, اور میں جو ہے حدیث قدسی جو ہے آپ کے سامنے بیان کروں گا, آپ کے ساتھ آپ کا نام جو ہے آپ کے والد کا نام جو ہے پکارا جائے گا, يقال لصاحب القرآن اقرأ پڑھ, وارتقي اور چڑھتا جا, ورتل كما كنت ترتل في الدنيا اور ایسا پڑھ جیسا تو دنیا میں پڑھتا تھا. اگر دنیا میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم, وہاں پر بھی ویسے نکلنے والا ہے. اور یہاں پر جو ہے میں نہیں بول رہا, ذرا دو آیتیں پڑھیں تھوڑا پڑھیے, یہاں پر شرما سکتا. ارے نہیں ٹھیک ہے, وہاں پر ساری کائنات کا رب جو ہے بول رہا فلان ابن فلان آپ کو پڑھنا ہے, تو جب جو ہے کیا کریں گے. لیکن اگر ہم یہاں پر اپنی پرائیویسی میں جتنا وقت مل سکے تھوڑا سا جو ہے پریکٹس اگر ہم کر لیے, تو وہاں پر جب اللہ تعالیٰ جب اقرا ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فان منزلتك عند اخر ايه تقراها. اللہ اکبر. آپ کی آخری منزل کہاں پر جا کے رکے گی, جب آپ جو ہے آخری آیت رکھیں. اب اس کو کاؤنٹ کرنا, اگر آپ جو ہے تھوڑا سا اپنے آپ کو تسلی دینا ہے, سورہ فاتحہ میں کتنے آئے تھے, سات آئے تھے, سات مرتبہ تو چلے گا نا ماشاء اللہ, 7-11 جا چکے آپ. سورہ فاتحہ تو پہلے امپروو کر لیں گے ہم, تو کم از کم ایٹ لیسٹ اس کے جو مسٹیکس ہیں جو کامن مسٹیکس ہیں اس کو ہم فکس کر لیں گے. ٹھیک ہے ماشاء اللہ, تعاوذ آپ لوگوں کا بہت بہترین ہے. اوکے ہم آگے بڑھتے ہیں, کوشش کرتا ہوں میں, کیونکہ آڈینس جب اچھا رہتا نا تو تھوڑے سے باتیں کرنا ضروری ہے. تو کوشش کریں گے باتوں کو تھوڑا کم کر کے ہم پریکٹس زیادہ کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم کو کہتے ہیں تعوذ, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اور بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹھیک ہے چلیے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہاں یہاں پر جو سیکنڈ ہا ہے نا اکثر چھوٹ جاتا سب سے ہے نا, تو اب سب صرف الرحمن الرحیم بولیے. ماشاء اللہ ٹھیک ہے. اب یہ کیسا آ رہا ہے, اچھا ایسے آ رہا ہے. یہ جو ہے میرا گروپ الف, گروپ با اور گروپ سا. ٹھیک ہے انڈرسٹوڈ. اوکے الف کدھر ہے آپ لوگ سب؟ اوکے با آپ لوگ, سا آپ لوگ. ٹھیک ہے نا, گڈ. آپ لوگ نورانی قاعدہ ہے, آپ فکر نہ کرو, آپ ہاتھ نیچے رکھیے ماشاء اللہ. ٹھیک ہے تو گروپ بائی گروپ دیکھیں, کیونکہ ابھی کیا ہے کلیکٹیولی جب آواز سے پڑھ رہے ہیں تو کس کی مسٹیک کہاں پر ہے نہیں پکڑ سکتے. ٹھیک ہے تو اب جو ہے الف اسٹارٹ کرنے والے ہیں, آپ لوگ سب خاموش رہیے. اوکے اب آپ جو ہے پڑھیے الرحمن الرحیم. ماشاء اللہ پورا کی مسٹیک پکڑ لیا. اوکے مسٹیک یہاں پر ہے اس طرف. اوکے
ابھی اس کو رہنے دیتے ہیں. اب با الرحمن الرحیم. نو کامنٹ. ف الرحمن الرحیم. ماشاء اللہ. تو الف آپ لوگ کیوں ایسا پیچھے ہے بھائی؟ ہاں با اور فا تو جو ہے جیت لیے. اچھا جو سیکنڈ ہا ہے وہ مس ہو رہا تھوڑا سا, اسپیسیفکلی پوائنٹ آؤٹ نہیں کر سکتا میں, لیکن کہیں نہ کہیں جو ہے یہاں پر گڑبڑ ہے. ٹھیک ہے, تو اس کو جو ہے سمجھانے کے لیے میں آپ کو بہت آسان جو ہے ٹیکنیک دیتا ہوں. کیا ٹیکنیک ہے؟ آپ لمبی سانس جو ہے لیجیے. الرحمن الرحیم. اب اس کو کمبائن کریے. الرحمن الرحیم. ماشاء اللہ بہترین آیا, لیکن جب فلو آتا تسلسل آتا نا وہ مس ہو جاتا. تو اس کو مس ہونے کی وجہ کیا ہے؟ سانس صحیح نہیں ہوتی. الرحمن الرحیم. ماشاء اللہ. ہا کہاں سے نکل رہا بتائیے؟ حلق سے نکل رہا ہے نا. اوکے, ہا سے سانس لیجئے. بہت خوب. اور بہترین طریقہ کیسے ہے؟ الف کے اوپر زبر زیر اور پیش کریں گے. تو میرے ساتھ بولیے اح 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 اح. ارے ٹھہرو بھائی, کیا گڑبڑ ہے. اح اح اح. ہاں نہیں آیا, اسی شارپنس سے آنا. دیکھیے آپ اح اح اح. ہاں سانس چلے جا رہی نہیں جا رہی, یہ پریکٹس کر سکتے ہیں روزانہ. ٹھیک ہے, یہ اس طریقے سے اگر آپ تجوید کی پریکٹس کریں گے, پانچ منٹ چاہیے روزانہ آپ کو. ٹھیک ہے, اور یہاں پر میں آپ کو ایک بہت زبردست اگزامپل دیتا ہوں. روزانہ ہم صبح میں نیند ختم ہونے کے بعد اٹھتے ہی سب سے پہلی چیز کیا کرتے؟ آپ کو اگر جواب معلوم ہے تو آپ ہاتھ اوپر کرنا. اوکے, ایک دم جواب مت دیجیے کیونکہ اس سے جو ہے کنفیوژن ہو جاتا, تو میرے کو معلوم ہونا. ارے روزانہ سو کے اٹھتے, کوئی ڈیفیکلٹ کوشچن نہیں ہے نا. ارے بہت خطرناک ایگزام پیپر تھا. روزانہ سوتے روزانہ اٹھتے پہلی چیز کیا کرتے آپ؟ جی شیخ, دعا پڑھتے, اللہ میرے کو آپ کے جیسے بنائے. ماشاء اللہ, میں تو نہیں ہوں ایسا. روزانہ جو ہے کیا, ہاں آنکھ ملتے, اللہ محفوظ رکھے ہمارے کو اس سے. یہ کیوں ایسا, یہ سائڈ سے ہے نا. اچھا اچھا ہاں ہاں اوکے. نہیں نہیں اس کو میں ایسا لے لیتا ہوں تاکہ وہ جو ہے پیروں میں نہیں آنا. چلیں ٹھیک ہے, پھر سے ذرا غور کیجیے. ایز اے ٹیچر جو ہے نا, میں ٹیچر ہمارے اسٹوڈنٹس کو یہ بولتا ہوں کہ کوشچن پہ آپ اگر تین گھنٹے کا ایگزام ہے, دو گھنٹے سوچتے رہیے, آدھے گھنٹے کے اندر آنسر آ جاتا. سوچیے نیند ختم ہونے کے بعد سب سے پہلی چیز کیا کرتے ہم؟ اسٹریچ کرتے. ماشاء اللہ قریب آ گئے آپ لوگ, قریب آ گئے. میں آپ کو آنسر دے دیتا ہوں کیونکہ ٹائم ہمارے پاس زیادہ نہیں ہے. سب سے پہلی چیز یہ کرتے کہ آنکھ کھولتے. جس دن ہم آنکھ نہیں کھولے, انا للہ و انا الیہ راجعون, ختم ہو گئے. نیند ختم ہونے کے بعد سب سے پہلی چیز آنکھ کھلتی نہیں کھلتی ہے نا. اب کوئی بولتا ہے ہم دعا پڑھتے, کوئی بولتا ہے برش کرتے. برش کرتے میں بولتا ہوں ماشاء اللہ, میں آپ کے گھر کو آ کے آپ کا بیڈ روم دیکھنا چاہ رہا ہوں, بستر پہ چھ گیا برش. ایسا تو نہیں ہو سکتا. تو سب سے پہلی چیز نیند ختم ہونے کے بعد آنکھ کھلتی. آنکھ کھلنے کے بعد کیا کرتے؟ ٹھیک ہے اوکے, ماشاء اللہ گڈ, 60% صحیح ہے. آپ لیٹے ہوئے رہتے نا, لیٹے ہوئے نہیں ہے, سستی توڑتے. ابھی بہت دور ہے وہ, ابھی نہیں. آپ جو لیٹے ہوئے ہیں آپ کچھ کرنے کی کوشش کرتے نہیں کرتے؟ کیا کرتے؟ ٹائم دیکھتے. یہ نیا زمانہ ہے ٹائم دیکھ لینے کا. ٹھیک ہے, لیٹے ہوئے ہے تو لیٹے ہوئے پوزیشن کو چینج کرنے کی کوشش کرتے نہیں کرتے؟ اٹھنے کی کوشش کرتے. اب آپ اندازہ کریے, اٹھنا چاہ رہے نہیں اٹھ سکتے. پہلی نعمت اللہ تعالیٰ آپ کو دے دیا, آنکھ کھل گئی, زندہ ہو گئے نا. اب سیکنڈ جو ہے نعمت اللہ تعالیٰ پھر دیتے کہ آپ مفلوج نہیں ہیں, آپ موو کرنا چاہ رہے. الحمدللہ موو کر سک رہے. آپ کے اندر جو اختیار دیا اللہ تعالیٰ, آپ موو کرنا چاہ رہے. لیٹے ہوئے پوزیشن میں, لائنگ پوزیشن سے آپ اٹھ کے بیٹھتے. اٹھ کے بیٹھنے کے بعد جو ہے جمائی آتی, انگڑائی آتی, پنگڑائی آتی, جو بھی ہے, ہے نہیں. پھر اس کے بعد اگر آپ انگڑائی نہیں لیتے تو کیا ہے, ڈاکٹر کے پاس جا کے ایک مہینے کے واسطے آپ اسٹریچر, وہ کیا نام ہے اس کا, پلاسٹر جو ہے لگائیے. ایک مہینے کے بعد جو ہے پلاسٹر کو کھولیے,
اور ہاتھ جو ہے سیدھا کرنے کی کوشش کی ہاتھ گر جاتا. اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ ہاتھ جو ہے کے اندر جو مسلس ہے وہ استعمال نہیں کر رہے آپ. اسی طریقے سے جب ہم روزانہ آپ کی جو بھی عمر ہے آپ اس کو کمپیئر کیجئے, جو بھی عمر ہے ہماری اتنے سال تک ہمارا گلا سو رہا, ہر چیز ہم جو ہے اٹھ کے اسٹریچ کر رہے کیونکہ 24 گھنٹے کے لیے ہمارے کو چلنا پھرنا بھاگنا دوڑنا کرنا ہے, لیکن یہ جو گلا ہے وہ سو رہا. اس وجہ سے میرا نام کیا ہے؟ ٹھیک ہے, اگر بالکل سادگی میں پورے ٹائٹلز کو ہٹا دیجئے, آپ خاری کو ہٹا دیجئے, صاحب کو ہٹا, عمران ہے نا, لیکن اگر عرب بچے کو پکڑ کے بولیں گے تو وہ عمران بولیں گا, کیا بولیں گا؟ تو بائی ڈیفالٹ جو ہے اس کو سنتے سنتے جو ہے عادت ہو گئی اور آٹومیٹکلی اس کو مخرج جو ہے سنے عمران بولیں گا. اور عمران بھی خالی عین کے اوپر نہیں ہے, را کو بھی موٹا کرتا ہے عمران. اماں بولے ارے باپ رے, بولے بولے تک جو ہے اور 3 عمران آ جاتے بولتے آپ, بہت مشکل ہے. اسی طریقے سے ہمارے پاس کسی کا نام اگر عبداللہ ہے تو اس کو کیسے بولتے ہیں وہ؟ Exactly. یہ تمام جو ہے چیزیں وہ لوگ زندگی بھر کرتے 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 یوز ٹو ہو گئے. ہمارا وہ سیکشن گلے کا بند ہے, اس کو کھولنا ہے. وہ کھل گیا آپ جو ہے الحمدللہ بہترین جو ہے قاری بن جاتے, بس وہ ہمارا مقصد ہے. ٹھیک ہے, وہ کیسے کھولیں گے؟ سب سے پہلے یہ جو جتنے بھی 28 حروف ہے اس سے پہلے الف لگائیے اور زبر زیر پیش. تو اح اح اع اور اوکے, جو مخارج الحروف ہے ہم اس کو لے لے کے چلتے. ٹھیک ہے, ح کے ساتھ ہو گیا نا, عین کے ساتھ لیتے ہیں. لیجیے آر ایر اور, ویری گڈ. اب جو ہے ایک سانس میں آر ایر اور, ماشاء اللہ گڈ. اب اسی طریقے سے آپ کو کیا ہو گیا, حمزہ, اور سب سے جو ہے آخری میں یہاں پر, یہاں پر جو ہے حمزہ اور ہا ہے. اچھا, لمبی جو ہے سانس لیجیے, لے لیے نا, ماشاء اللہ. آپ کی یہ دو انگلیاں لیجیے, یہ دو انگلیوں کو لے کے آپ کا جو کالر بون ہے اس کو ٹچ کریے, کالر بون ہے نا اس کو لے کے سلائڈ کریے نیچے. آئیے, آتے جائیے, آتے جائیے, ہوا میں نہیں بھائی, ایسا ایسا لے کے آئیے. آ کے جیسے آپ آئیں گے تو یہاں پر آ کے رکتی ہو, یہاں پر آ کے میٹ ہو رہی, اب بس وہاں پر آپ کے جو ٹپ آف دا فنگر ہے نا اس کو یہاں رکھ کے اب جو ہے آپ بولیے وائبریٹ کر رہا, اس کا مطلب آپ کا مخرج صحیح ہے. اور وہیں سے جو ہے آپ بولیے, صحیح ہے, ویری گڈ. اب جو ہے آپ کی تھوٹی کو اوپر کریے اور نگلنے کی کوشش کیجیے. نگلیں گے تو آپ ایک ہڈی دیکھیں گے جو اوپر جا کے نیچے آتی ہے نا, اس کو جو ہے ہمارے کو یہ اپنے انگوٹھے سے پکڑنا ہے. ٹھیک ہے, تو میں کسی کا پکڑنا چاہ رہا ہوں, ہماری حیدرآبادی زبان میں بولیں گے تو کسی کی نلی دبانا ہے. آئیے چلیے اوپر کریے. اب آپ دیکھیے یہ دو جو ہے انگلیوں کے ساتھ آپ اوپر نیچے کر کے فیل کیجیے آپ کی کون سی ہڈی ہے کہاں پر ہے. جس کا گلا جتنا موٹا ہے اس کی ہڈی اتنی اندر رہتی. اوکے چلیے, آپ نگلیے, ویری گڈ. اب آیا بولو, مشکل سے آیا لیکن مگر وہ جو ہے مخرج ہے. ٹھیک ہے, بیٹھ جاؤ, شاباش, ماشاء اللہ, تکبیر, ماشاء اللہ تبارک اللہ. کوئی اور آنا چاہ رہے؟ انکل آپ کا عین اور ہا کا مخرج کیسا ہے؟ بلا جھجک آپ کا عین اور ہا کیسا ہے؟ ایسا آ بولیے, اچھا, اور ہا بولیے, اچھا, ذرا آپ آ سکتے, تھوڑی تکلیف. ارے پانی کا انتظام نہیں ہے, چلیے آپ تھوڑا سا ایسا اوپر کریے, انشاءاللہ کوئی تکلیف نہیں ہوئیں گی. آپ جو ہے نگلنے کی کوشش کیجیے, ماشاء اللہ. اب جو ہے آ بولیے, آ گیا, آ ماشاء اللہ. یہاں سے پھر ہا بولیے, تکبیر, بس یہی چھ, بس. اب جب تک آپ کو یوز ٹو نہیں ہوتے آپ روز آنا آ اور ہا کیسے, الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم, ایسا کریے, تھوڑے دن کے بعد جو ہے چھوڑ دے سکتے, ماشاء اللہ. جتنے بھی آپ سال کے ہیں ماشاء اللہ, 18 یا 20 کے ہی ہے آپ, تو ماشاء اللہ 18 سال سے 20 سال سے آپ کو نہیں آیا, آج آ گیا ماشاء اللہ الحمد للہ. اور خود سے جو ہے دبا کے دیکھیے, نہیں یہاں پر, ہاں اب دبائیے اور آ بولیے, ماشاء اللہ, دیکھیے سبحان اللہ.
تو آپ کے لیے تحفہ ہے، ایک گھونٹ پانی پی لیجیے، آپ کو جو ہے گلا سگا دیا ہم. پانی میرے واسطے نہیں تھا، کیونکہ آپ کو تکلیف دی نا یہاں آنے کے لیے. ٹرینر کو ضرورت نہیں رہتی، جس کو بلا رہے ان کو جو ہے ہمت افزائی کرنا ہے، کیونکہ ہم تو گھر میں جتنا کھانا پینا ہے سب کر کے آئے، آپ لوگوں کو دینا ہے، دینے کے لیے آئے ہم، لینے نہیں آئے. اور دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے، ہے نہیں ہے؟ چلیں ٹھیک ہے. کہاں پر آئے ہم؟ عین اور ہا ہو گیا، غین اور خا، غ خ، ویری گڈ. تھڈی پھر سے اوپر کریے، ایک انچ تھڈی سے نیچے آئیے تو آپ کو جو ہے اور ایک ہڈی ملیں گی جو جو ہے ایسی ہے، وہ ہڈی کو خالی جو ہے اوپر کی طرف دبانا ہے، تو ایسا غ خ ہو گیا. اچھا ایک اور ایک ہے، یہ دونوں کے بیچ میں جو جگہ ہے وہاں پر دبائیے آپ غ، بس ختم. یہ ہے آپ کے بیسک مخارج، ہو گئے ماشاء اللہ. چلیے اب جو ہے ہم سورہ فاتحہ کی طرف آتے ہیں، ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. موٹا ہو گیا. ہم ایکچوئل پریکٹس جو ہے نا ایکو کے ساتھ کریں گے انشاءاللہ. ایکو کیا ہے، تھوڑا سا کنفیوز کر کے اپنے کو جو ہے بہت ایکسٹرا جوش دلا دیتا. پہلے ہم مخرج کو ٹھیک کر لیں گے، مخرج ٹھیک ہو گیا بعد پھر جو ہے جتنا جو ہے چاہے اوپر جائیں گے انشاءاللہ. ابھی پہلے ذرا بیس بنا لیں گے. اوکے، بیس اگر تگڑا ہو گیا تو پھر جتنا اونچا جانا ہے جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے. چلیے الحمد، ویری گڈ. گروپ الف، الحمد الحمد ما شاء اللہ الحمد. جزاک اللہ خیر، بہت بہترین مسٹیک کرے آپ، میں چاہ رہا تھا کوئی کرنا بول کے آ بول دیا آپ. آپ یہ سوچ کے کہ ہا پہ کرنا ہے میرے کو اور عین پہ کرنا ہے، تو ہمارا ذہن جو ہے نا ٹنگ ٹوسٹ نہیں ہوتا، یہ مائنڈ ٹوسٹ ہو رہا. تو آپ بولتے ال، تو ایکسٹرا جو ہے فورس اگر حمزہ کو دیں گے تو وہ عین میں کنورٹ ہو جاتا، سمجھ رہے ہیں آپ؟ تو آرام سے لے کے چلیے. وہ کیسی بات ہے، بیٹ لے کے ٹھہرے ہوئے، بال آنے سے پہلے بیٹ اٹھا دیا تو بولڈ ہو جاتے، بال آتا خود، آنے دو اس کو. تو عین آتا خود، ہا خود آتا. تو ال ال حمد. ہاں اچھا، اور ایک چیز جو ہم چیک کر رہے تھے جو مجھول نہیں پڑھنا ہے ہمارے کو، کیسے الحمدو دو نہیں ہے دو، اگر ہمارے ہونٹ کو لے کے پیپر پہ ڈالے تو پرفیکٹ سرکل رہنا، تو وہ ہے پرفیکٹ تجوید. الحمد للہ رب ال، اچھا را جو ہے نہیں پڑھے ہم، لیکن پڑھتے چلے جائیں گے ساتھ میں، تاکہ جو ہے نا مطلب آٹھ گھنٹے تو نہیں کر سکتے ہم، ڈیڑھ گھنٹے میں کرنا ہے جس میں اذان بھی ہے، ہے نا؟ تو اپن جو ہے سپر ایکسپریس ٹرین چل رہی ہے اپنی، ہے نا، کوئی جنکشن نہیں کچھ نہیں، دبا کے جانا ہے اپنے کو، ٹھیک ہے. ر پتلا ہے، ر ہے نا، مزہ نہیں آتا اس میں، اس کو را کریں گے وہ بھی غلط ہو گیا. کیوں؟ کیونکہ اگر کوئی را بولتا تو اس کا مطلب واو آ جا رہا، اور اگر بہت زیادہ کرے تو رو را ہو جاتا، وہ بھی غلط ہو گیا. تو صحیح طریقہ کیا ہے، آپ کی جو زبان ہے نا، زبان کو فیل کریے، جو سامنے کا جو حصہ ہے، ٹپ آف دا ٹنگ ہے نا، سامنے کا جو حصہ ہے اس کو اوپر کے دو جو دانت ہے اس کے پیچھے لے جا کے لگائیے، لگا سکتے، ٹف ہے بہت، ہے نا؟ تو میں تھوڑا اور آسان کرتا ہوں آپ کے لیے، ابھی بہت ٹف ہے ایک دم. جو ہے اگر میں آپ کو بولا کہ بھائی آپ کو جو ہے نا ایک گھنٹے تک کچھ نہیں، خالی ایسے ٹھہرو بول کے، اکثر کیا ہوتا ویسا کرنے کے لیے، مطلب بیلنس نہیں آیا. تو یہ چیز کرنے کے لیے آپ کو تھوڑا سا پریکٹس چاہیے، بیلنس چاہیے، کنٹرول چاہیے، پریکٹس چاہیے، ٹھیک ہے. تو انگلش میں اس کو بہت آسان
है समझने के लिए, मतलब आर ए डब्ल्यू को कैसा प्रोनाउंस करते हैं, बस ऐसी छे आर ए डब्ल्यू रॉ, रुआ नहीं बोलते उसको, है ना, रॉ, आसान हो गया। इसी वजह से एक और अच्छा टिप है जो मुख्तलिफ जो है जो एक्सपर्ट कर रहा है, आपकी ये दो उंगलियां ऐसे लीजिए, ओके, और आपके दोनों होंठ के पास ऐसा रखिए इसको, और टाइट, ओके, टाइट रहना। तो रॉ अगर हो रहा है यानी मतलब ये गोल हो रहा है, तो गोल होने से उसको फ्लैट करना है, रॉ, बस ये सही मखरज है। तो आईने में जो है थोड़े दिन जो है ना आईने में देखते रहना, आप कितने खूबसूरत है वो नहीं देखना है, तजवीद के वास्ते देखना है, ओके, देख रहे अरे हाँ मेरी नाक अच्छी है, मेरा चेहरा अच्छा है, नहीं, आपके मखरज को जो है चेक कर रहे हैं हम, ओके, चंद दिन के लिए जो है चाहिए ये। तो रॉ देखिए, इसीलिए बगैर जो है होंठ मोटे किए उसको जो है बोलते हैं 100%, 100 out of 100 मार्क्स मिलते हैं उसको। तजवीद में जब टेस्ट होता तो किसी को जो है 100 out of 100 कैसा मिलते, जो टॉप 10 में जाता या टॉप जो है 90 में जाता, वो यही चीज़ चेक करते। तो रॉ रॉ अर्रहमान अर्रहीम, ऐसा नीचे का होंठ थोड़ा सा मोटा हो रहा है स्टिल, है ना, गोल हो रहा, तो कोशिश करना अर्रहमान अर्रहीम, माशाल्लाह बेहतरीन है, बहुत ज़बरदस्त है, बहुत ज़बरदस्त है। अब इसको जो है याद रखना, ट्रेन कैसा बनती, एक डब्बा दूसरा डब्बा तीसरा डब्बा, तो तजवीद भी जो है हम तजवीद की ट्रेन को याद रखना, कि अब जो है हम आइन और हा सीख लिए, वो डब्बा जो है भूलना नहीं, साथ में लेके चलना है। नेक्स्ट जो है जब जो है चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं तो अब रॉ का है, अब ये याद हो गया ना, अब इसको लेके चलना है, उसको छोड़ना नहीं है, बैगेज है हमारा, ठीक है। तो आइन हा हो गया, रॉ हो गया, रॉ साकिन सुकून भी लगाएंगे तो और अच्छा जो है आपको समझ में आता है, अर अर अर्रहमान, अगर हम ये ऐसा बोलते अर्रहमान तो सही नहीं है, अर्रहमान, माशाल्लाह गुड, मालिक यौमिद्दीन, मालिकी मालिकी की और की में बहुत फर्क है, बारीकी है इसके अंदर, मालिकी मालिकी की एकदम डायरेक्ट जेर आ रहा, ओके, तो मालिकी, आह सुभान अल्लाह, खलाखन दे दिया आप, बेहतरीन, मालिकी यौम, अच्छा यौम यौम टाइट है वो, टाइट यौम, अच्छा अब जो नेक्स्ट जो आ रहा अक्सर लोग उसमें मिस्टेक करते हैं, उसको त बनाते, दाल जो है जाके त बन जाता, मालिक यौम अद्दीन, ती ती त नहीं है वो, द दीन है, ठीक है, तो वो फोकस करना है। तजवीद का मतलब क्या है, यहाँ पर कारपेट है, बगैर कारपेट के आप जो है वहाँ पर देख सकते हैं टाइल्स है, एक एक टाइल है स्क्वायर का, तो तजवीद मतलब एक एक हर्फ जब आप पढ़े तो आराम आराम से, आराम आराम से ठहर ठहर के चल रहे हैं आप, तेज़ चलेंगे तो क्या हो जाता, गिरने का चांस है, ओके, मेरे को अल्हम्दुलिल्लाह तेल पे भी जो है तेज़ चलने आता, बर्फ़ पे भी जो है तेज़ चलने आता, कैसा, सेंटर ऑफ ग्रेविटी शिफ्ट कर देना आप, जब जो है मुख्तलिफ जो है टफ जो है आयतें आ जाते तो आप उसी रफ्तार से अगर पढ़ेंगे तो स्लिप होने का चांस है, तो उसको क्या करना है, आपकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी कहाँ पर है, यहाँ पर है, तो अगर जो है हम तेल पे जो है तेज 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 चले तो बोल के फिसलते नहीं फिसलते, तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी कैसे शिफ्ट करते, लटक गए भी तो नहीं गिरते, आप जो है अपनी बैलेंस को मेंटेन कर रहे हैं, तिलावत में भी कुरान पढ़ते वक्त भी वैसी, जितना आराम से ठहर ठहर के पढ़ेंगे उतना कंट्रोल रहेगा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ऐसे आराम आराम से आराम आराम, जब कंट्रोल जबरदस्त आ गया तो फिर आप तेज जाओ, नो प्रॉब्लम, ठीक है, चलिए मालिक यौम अद्दीन पूरा, मालिक यौम अद्दीन, माशाल्लाह। अच्छा मज़े की बात यह है कि आप लोग कोई भी जो है मा में मिस्टेक नहीं करे, अल्हम्दुलिल्लाह जो है दूसरे जगहों पे मा में मिस्टेक होती, कैसे होती, मा इसको बोलते मुरक्कक, पतला है, अगर कोई जो है मौली की बोलेंगे तो गलत है वो, ठीक है, तो अल्हम्दुलिल्लाह नहीं है, लेकिन बताना भी ज़रूरी है कि कल के दिन अगर आपको मौका मिला किसी को सिखाने के लिए तो आप सुनते ही पकड़ सकते हो उनको,
تو مالک نہیں ہے اوکے, اور الرحمن نہیں, الرحمن پتلا ہے ٹھیک ہے, اور اگر بہت زیادہ جو ہے پتلا کر دیا اس کو کراس کر دیے وہ بھی غلط ہے. کیسے؟ الرحمن الرحیم مالک, یہ بھی جو ہے بہت ہی زیادہ جو ہے گدگلی والا ہے. اگر ہمارے پاس صرف ایک ہی جو ہے جگہ ہے پوری قرآن کے اندر جس انداز سے ہم پڑھتے اس کا نام معلوم ہونا ضروری ہے ہمارا. اس سے پہلے جو ہے میں بولوں گا, فیمس کرکٹر کا نام کیا ہے؟ کوئی بھی کرکٹر کا نام بولیے. جی اچھا ٹھیک ہے. باکسر؟ ارے واہ اچھا. فٹ بال پلیئر؟ بس کافی ہے. اب جو ہے روزانہ جو ہے ہم تلاوت کر رہے اس کا نام کیا ہے؟ اللہ اکبر, کیا بات ہے. کون بولے بھائی؟ کھڑے رہ جاؤ, آپ کھڑے رہ جاؤ. آپ ہماری کلاس پہلے اٹینڈ کریں نہیں, چیٹنگ ہے. آپ ٹھہر جاؤ. ماشاء اللہ بہت خوب ماشاء اللہ. حفصن عاصم, ہم جو طریقے سے پڑھ رہے ہیں روزانہ پڑھ رہے ہیں ہم, بیٹھ جائیے. جزاک اللہ خیر ماشاء اللہ. تکبیر بہت بہترین چیز ہے. آپ کو جو ہے یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ فیمس کرکٹر کون تھا, بول گئے ذہن میں بیٹھ گیا. میڈیا کا کمال ہے. باکسر کون ہے, یہ کون ہے, وہ کون ہے, پورا میڈیا کمال کر کے چھوڑ دیا. روزانہ جو قرآن پڑھتے ہیں ہم اس کا نام ہی نہیں معلوم. ایسا کیسا آئے ہائے, نام ہی آ گیا اس میں تھوڑا. اسی لیے بول رہا تھا میں, انگلش میں بات کرے تو پرابلم نہیں ہوتا, یہ حیدرآبادی ایکسنٹ میں اور اس میں. آپ یہ دیکھیے کہ اگر کوئی شخص سورہ فاتحہ اس طریقے سے پڑھ رہا تو آپ شاید نماز کے بعد امام صاحب کو ایک دو دھپے بھی مار سکتے ہیں, ارے مولوی صاحب ذرا سرک گئے شاید, ایسا کیوں پڑھے بول کے. اب دیکھیے آپ اگر کوئی تلاوت ایسی کرتا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ارے یہ کیا تو ہے بھائی, مولوی صاحب ہٹ گئے واقعی میں. مولوی صاحب ہٹے نہیں, اپنے کو علم نہیں ہے. تو امام صاحب کی ذمہ داری بنتی, آپ جو ہے یوٹیوب پہ دیکھ سکتے کہ جو اکثر امام صاحب رہتے, سأقرأ برواية حفص عاصم, اور اگر آپ دیکھیں گے اگر جو مختلف مسابقات ہوتے, اقرأ بحفص عاصم او ورش ابن نافع قالون ابن نافع, اس طریقے سے. اور جو ہے حدیث ہے, نزل القرآن على سبعة احرف, قرآن جو ہے سات مختلف اندازوں میں جو ہے نازل ہوا. کیا شان ہے اللہ کی, اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ کو معلوم تھا حیدرآبادی بھی ہے, معلوم ہے کہ یو پی والا بھی ہے, لکھنوی ہے, بنگالی بھی ہے اور کیرلا والا بھی ہے. مختلف جو ہے علاقوں کے جو ہے لوگ جو ہے اسلام کے دائرے میں آنے والے ہیں, تو ہر شخص کے لہجے کو جو ہے مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے قرآن نازل ہوئی. اور ہم پوری زندگی ابھی اسی میں ہے کہ ہمارے کو پورے چیزیں معلوم ہی نہیں ہو, خالی ایک ہی چیز میں جو ہے ہم ذرا آگے پیچھے ہے, زندگی لگ جاتی. حفصن عاصم میں بھی تین جو ہے طریقے ہیں. آپ بولیں گے ارے باپ رے, اب ہم جس طریقے سے بولیں حفصن عاصم, طریق شاطبیہ, طریق طیبہ, در المضیہ, بولیں ارے باپ رے, بڑے بڑے نامہ ہیں. فکر مت کرو, چند جو ہے آگے پیچھے جو ہے چھوٹے موٹے جو ہے قواعد ہیں, لیکن بولنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ قرآن جو ہے نا سمندر ہے, سمندر. عام کیا کر رہے ہیں آج, خالی پیر جو ہے کچے کر رہے ہیں. تو اس طریقے سے آپ کے اندر جوش آئیں گا تو کل کے دن آپ جو ہے قراءات, علم القراءات کی ایک الگ ہی دنیا ہے, اس میں جو ہے جا کے دیکھ سکتے. ٹھیک ہے چلیے الحمدللہ. تو امام صاحب اگر ویسا پڑھے تو وہ چیز صحیح نہیں. الحمدللہ ہم کہاں تک آ گئے, مالک یوم الدین ہو گیا. اب جو ہے نیکسٹ جو آ رہا بہت امپورٹنٹ ہے, ایاکا ایاکا. ہاں کیوں, کیونکہ تشدید ہے تو ڈبل ایمفسس آتا وہاں پر. تو ایاکا نعبدو, نعبدو, نعبدو,
دو تو فریکشن آف اے سیکنڈ جا رہا ہے, زبر زبر ہے نا. ایاک نعبد, بہت خوب. و ایاک نستعین, بہت زبردست, ماشاءاللہ کوئی مسٹیک نہیں ہے, الحمدللہ زبردست سیکھ لیا آپ لوگ. اہدنا الصراط المستقیم, ماشاءاللہ بہت اچھا ہے. اکثر جو ہے جہاں پر سلپ ہوتے اہدنا الصراط میں, طل میں مسٹیک ہوتا. کیسا ہے؟ اہدنا الصراط طل, ط موٹا ہے, ال پتلا ہے, تو موٹے سے پتلے میں ٹرانسفارم ہونا ہے ہمارے کو, تو کیا ہو جاتا؟ طل نہیں, طل. اچھا تا کا بھی مخرج را کے جیسے ہے, تا تا تو غلط ہے, تا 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 د ز س, ماشاء اللہ ویری گڈ, بہت آسان ہے. اچھا سواد آ رہا, سواد ہے نا. پرانے زمانے میں, ابھی پتہ نہیں ہے نہیں ہے نہیں معلوم, پرانے جو ہے نا نکڑوں پہ کونوں میں سائیکل کی دکان تھی, تو ہم جو ہے ایک پائپ جو ہے منہ میں ڈالنے والے ہیں, تو س, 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 ہوا بھرتے جائیں گی تو کیا ہونے والا ہے؟ س, ہے نا, ہوا بھرتے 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 منہ جو ہے کھلنے والا ہے سو. اور انگلش میں اگر آپ کو سمجھ میں ایس اے ڈبلیو, ویری گڈ, بہت زبردست, سو. اسی طریقے سے چونکہ سواد جو ہے سیٹی والی جو ہے چیز ہے, تو تھوڑی سیٹی دینا ہے اس میں. ایسے کئی وقت جو ہے لوگوں کو چھیڑے ہوں گے بچپنے میں, چلے گئے ہے نا, تو سیم چیز یہاں پر کرنا ہے, بس بہت خوب. اب اس, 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 ماشاء اللہ گڈ. کئی عرب جو ہے علاقوں میں کسی کو خاموش بیٹھنا بولے تو اس بولتے, انداز ہے ان کا, تو اس سے جو ہے کتنی پریکٹس ہو رہی تجوید کی اندازہ لگائیے آپ, امیزنگ. اور ایک چیز کبھی غور کرے, غور سے جو ہے سنیے, یسبح لہ ما فی السماوات والارض, جو کچھ بھی زمین و آسمان میں اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے ہے نہیں ہے. اگر میں پوچھوں کہ کوا کی آواز کیسی ہے, قا, قاف نکالتا ہوں, غور کر کے سنیے آپ, قا قا, تسبیح ہے وہ. وہ لوگ ایسی طریقے سے کرتے جو ہم نہیں سمجھتے, الا قلیلا, بہت کم لوگ سمجھ سکتے, جس میں سے آپ سب اور ہم سب ہیں. غور کرو آپ, دیکھو آپ, ہر ایک پرندہ ہر ایک جانور جو ہے ایسی قسم سے تسبیح کرتا, شاید ہماری زندگی میں ایک آدھ چیز جو ہے اللہ تعالیٰ ایسا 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 خالی ایسا ایسا اتنا تل کے برابر جو ہے سمجھانے کے طور پہ کہ دیکھو میری شان کیسی ہے بول کے, بس دوسرے جانور کو پوچھیں نہیں معلوم میرے کو, وہ آپ جو ہے پوچھیں گے اچھا بھائی ان کا ان کا ان کا کیسا نہیں معلوم, ایک ایک جھلک بتانا چاہ رہا ہوں. تو یسبح لہ ما فی السماوات والارض, جو کچھ بھی زمین و آسمان میں ہے اللہ کی تسبیح بیان کرتے, اور اللہ تعالیٰ ہمارے کو ٹائٹل کیا دیا, اشرف المخلوقات, تو کیا ہم اور زیادہ تسبیح کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے؟ تو گنگناتے رہنا ہے ہمارے کو, چلتے پھرتے ہمارے کو پریکٹیکل جو ہے کوشچن رہتا, ارے قاری صاحب میں پریکٹس کیسا کروں, ٹائم نہیں مل رہا میرے کو, بہت بزی ہوں میں, صبح اٹھنے کے بعد جو ہے نا فوراً جو ہے نا ناشتہ کرے اور بھاگ, کسی کو اسکول جانا ہے, کسی کو آفس جانا ہے, کسی کو جو ہے بزنس میں ہے, کسی کا ایسا ویسا, ٹائم ہی نہیں ہے میرے پاس بیٹھ کے اچھی طریقے سے جو ہے پریکٹس کرنے کی. بات ٹائم کی نہیں ہے, بات ایٹیٹیوڈ کی ہے. کیسے؟ آپ جب بستر سے اڑ جاتے, بستر سے اٹھنے کے بعد جو باتھ روم ہے نا 5 kilometers کا ڈسٹینس ہے آپ کے پاس, اب اٹھنے کے بعد اعوذ اعوذ آ گیا, باتھ روم آ گیا تو رک جائیے, اندر جانے کی جو دعا ہے وہ پڑھ کے نکل جائیے, واپس آنے کے بعد پھر بستر تک جائیں گے یا آپ کے الماری تک جائیں گے, جہاں پر بھی کپڑے آپ کے چینج کریں گے, کچھ بھی کریں گے, پڑھتے رہیے. اس کے بعد پھر گھر سے باہر نکلنے والے ہیں, تو آپ کے جو ڈیلی جو اذکار ہے صبح شام کے, اس کو جو ہے آپ اس میں دوہے ڈالتے جائیے, تو دیکھیے کیسا جو, اور ایک ایک جو ہے ورڈ کو لے کے پریکٹس کرتے رہیے. ایک ٹارگیٹ بنائیے کہ میں یہ ہفتے اور یہ مہینے میں تعوذ کو پرفیکٹ کروں گا. اگر آپ جو ہے کوشش کرتے, اکثر ہوتا بیٹے آپ کتنے سال کے ہیں ماشاء اللہ؟ 13, ماشاء اللہ. قرآن ختم ہو گئی جی؟ اچھا ٹھیک ہے, آپ ہو گئی ماشاء اللہ, کیا عمر ہے آپ کی؟
11 ماشاءاللہ بہت زبردست. اپنے پاس کیا ٹینڈنسی ہے؟ ارے بھائی بچہ ماشاءاللہ قرآن ختم کر لیا, ایک بار دو بار اور قرآن ختم ہو گئی. اگر کوئی پیچھے رہ گیا تو اس کو 10 تانے ملتے. اچھا آپ کھول کے بولتے ہیں بھائی ذرا تھوڑا سا ادھر جو ہے بتاؤ, تو مسئلہ کہاں سے آ رہا؟ قرآن ختم تو ہو گئی لیکن مخارج کا جو ہے مسئلہ آ رہا. ٹائم لیجئے لیکن مخرج کو جو ہے امپروو کیجئے. جلدی ختم کرنا مقصد نہیں ہے, صحیح پڑھنا زیادہ مقصد ہے. ورتل القرآن ترتیلا بہت زیادہ ضروری ہے, اچھے طریقے سے صحیح طریقے سے پڑھنا اور زیادہ جو ہے ضروری ہے. من لم يصحح القرآن آثم لأنه به الإله أنزل, کیونکہ قرآن جو ہے جس طریقے سے نازل کیا گیا ہے اسی طریقے سے ہمارے کو پڑھنا ہے. وہکذا منہ الینا وصلا, اسی طریقے سے ہمارے پاس آج تک پہنچا. جب جو ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ کے صحابہ کرام کو سکھائے تو چار جو ہے میجر صحابہ کرام تھے, ان کو جو ہے آپ یہ کہہ سکتے کہ دے ور دا جائنٹس آف ریسیٹیشن. تو یہ چار جو ہے صحابہ کو جو ہے مختلف جگہوں پہ بھیج دیے, بولے آپ جاؤ. زید بن ثابت رضی اللہ عنہ, ابی بن کعب رضی اللہ عنہ, ابن مسعود رضی اللہ عنہ, علی رضی اللہ عنہ, اس قسم. آپ بولے ارے ابو بکر, عمر, عثمان, ان لوگ ان کا جو اسٹیٹ آف افیئرس ان کا الگ تھا رسپانسبلٹی. یہ جو ہے قرا ہے, یہ قاری حضرات تھے, ان کا کام دوسرا تھا. اب یہ لوگ جو ہے یہ چار جا کے مختلف جگہوں پہ وہ لوگ جو ہے اپنا کام کرنا شروع کر دیے, تو اس سے پھر جو ہے ایکسپونینشیل جو ہے انکریز ہوا. ٹھیک ہے, تو ہم جو اب سیکھ رہے ہیں جو یہاں پر نہیں ہے آپ جو ہے سکھائیے. بلغ عنی ولو آیا, پہنچا دیجئے اگر چیک کہ آپ کو ایک بھی آیت آتی ہے صحیح سے, ضروری ہے وہ. اگر آپ جو ہے الحمدللہ اچھی طریقے سے سیکھ گئے اس کو جو ہے سکھائیے. چلیے ہم آگے بڑھتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم, ماشاءاللہ آ گیا, صاد کا جو ہے مخرج آ گیا. صراط الذین, وہ مزہ نہیں آیا نا, صاد کا مخرج صحیح نہیں آیا کیونکہ اسٹارٹ ہو رہا تو اسٹارٹ میں جو ہے فورس چاہیے. سی صراط الذین, نہیں سی صراط الذین, طل طل صراط الذین انعمت علیہم. پورے غلط, معلوم کیوں؟ انعمت اگر کر رہے ہیں تو نون کے اوپر چھوٹا سا زبر ڈال رہے ہیں ہم, وہ نہیں ہے سے. انعمت نہیں, انعمت علیہم, نون کو پکڑنا ہے. انعمت علیہم غیر المغضوب. اچھا یہاں پر ایک جو ہے امپورٹنٹ حکم ہے, اکثر بر صغیر میں حرف الضاد کو ضا پڑھتے. اوکے, تو دو رائے ہیں, جو روایت جو کمزور ہے وہ ضا کی ہے جو اپنے بر صغیر میں زیادہ جو ہے اڈیپٹ ہے. لیکن زبان ہے کس کی ہے؟ عرب کی ہے نا. ضاد من لغت القرآن لغت العربی لسان عربی مبین. اللہ تعالیٰ کی جو کتاب نازل کی گئی ہے وہ کون سی زبان میں ہے؟ عربی میں ہے. اور عربی والے کون ہیں؟ ادھر ہے, انہوں آ کے بتائے تھے ہم تھوڑا سا مس کر گئے. تو جو روایت جو ہے بہت اسٹرانگ ہے ہماری زبان پہ چڑھتی نہیں الحمدللہ, کم از کم ہم ایٹ لیسٹ کیرلا والوں سے اگر کمپیئر کریں گے تو لاکھ درجے الحمدللہ بہت اچھے ہیں. ان کو ضا تو نکلتا نہیں, ضا بھی نہیں نکلتا, لا نکلتا, وہ کیا وجہ ہے نہیں معلوم, ان کی لینگویج کا مسئلہ ہے. تو ان کی یہاں پر مسئلہ نہیں ہے, ان کا یہاں پر پروگرامنگ میں مسئلہ ہے. تو الحمدللہ ہم آپ کو ویسا مسئلہ نہیں ہے. تو اس کو یہ کرنا ہے, یہ جو زبان ہے, اگر زبان ہے نا اس کا رائٹ سائڈ اور لیفٹ سائڈ کو لے کے اوپر کے جو دو دانت ہیں رائٹ اور لیفٹ دونوں کے ایجز کو لے کے لگائیے اور اس کو ایسے پڑھیے اور روکیے. اب اد اد, ویری گڈ. اب فرسٹ ٹائم دا دیا تھا ہمیں, اب اد ہے نا, اب اس کو ہٹا دینا ہے کیونکہ قلقلہ نہیں دینا ہے. اب اد اد غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ماشاء اللہ, ویری گڈ. اچھا اب ضالین آ رہے ہیں تو یاد رکھیے کبھی بھی اگر جو ہے حروف مد یا حرف مد کے بعد
کوئی بھی حرف جس کے اوپر تجدید آئیں گی اس کو جو ہے مد لازم بولتے ہیں. لازم ہے, کمپلسری ہے, آپ کو جو ہے کمپلسری مد میں چھ حرکات کھینچنا ہے, ٹھیک ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اسپیشل رول اپلائی ہوتا جو اکثر لوگ مس کر دیتے, وَلَضَّالِّينَ چلے گئے. تو یہاں پر جو ہے وہ جو رول ہے اس کو بولتے نبرہ. یہ جو نبرہ ہے کیا چیز ہے, بلا جھجک جو ہے آپ ہاتھ اٹھائیے, آپ میں سے کتنے ایسے ہیں جو پلین کو جو ہے اوپر جاتے ہوئے اور نیچے آتے ہوئے دیکھے, کوئی دیکھے پلین کو اوپر آتے نیچے, بیٹھنے کی بات نہیں کر رہا ہوں میں, آپ خود بیٹھے یا نہیں بیٹھے نہیں پوچھ رہا ہوں, پلین کو دیکھے اوپر جاتے اور نیچے آتے ہوئے. اچھا ہاتھ نیچے, کون نہیں دیکھے ہاتھ اٹھائیے, کوئی ایسے ہے جو نہیں دیکھے پلین کو اوپر آتے جاتے نہیں دیکھے آپ, ٹھیک ہے. تو ایک دو, ہاتھ اوپر کرنا ہے, آدھا ہاتھ کہیں گے بھائی, پورا ہاتھ کریے نا میرے کو سمجھ میں آنا. اچھا ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس, ویری گڈ. جو حضرات جو ہے پلین کو اوپر جاتے اور نیچے آتے ہوئے نہیں دیکھے, آپ کو میں جو ہے سائنس تھوڑا سا بتانا چاہتا ہوں جس سے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بہترین طریقے سمجھ میں آ جاتا. جب پلین جب اوپر جاتا نا, اچھا اور آسان, بائک چلاتے آپ, اوکے ہے بائک آپ لوگوں کے پاس, جتنے بھی ہاتھ اٹھائے, اوکے کل کے دن ایک جو ہے نا بدماشی کرنا ہے بائک کے ساتھ, چار پانچ پتھر لے کے جو ہے نا اوپر جو ہے نا ایک چکلا رکھ کے تھوڑا سا بائک کو اوپر لے کے جو ہے جائیے, تھوڑا سا ایک ایک گرنیٹ کی ہائٹ کے اوپر, مطلب ایک دو فیٹ جو ہے گاڑی کو اچھالیے, آپ کے ہوا میں اچھلنے والی ہے, جو چیز اوپر گئی انہیں اوپر ہی جائیں گی, کیا کیا ہونا اس کو نیچے آتی, نیچے آتے جو ہے جیسا شروع میں تھے ویسے ہی رہیں گے, نہیں نیچے آئے تو کچھ آواز آنے والی ہے, کیا آواز آتی, ڈھٹ بول کے آتی آواز نا, وہ ڈھٹ جو ہے نبرا ہے, سمجھے. غیر المغضوب علیہم ولا الضال, تو تین حرکات ٹیک آف, پھر فریکوینسی شفٹ کر کے تین جو ہے لینڈ, اوکے. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اور مزے کی بات یہ ہے جب جھٹکا لگتا جو کیپٹن رہتا پائلٹ رہتا اور آپ بھی جو ہے جب جیسے بائک کو نیچے لے کے آئیں گے سڈن جو ہے نا دونوں بریکس مار دو دھڑ بول کے گر جاتے, گرتے نہیں گرتے, تو پائلٹ بھی جو ہے نا جیسی پلین ٹچ کرتا رن وے پہ دھٹ بول کے ایک دم بریک نہیں مارتا, جتنے بیٹھے ہوئے خود بھی جو ہے مر جاتا, تو کیا کرتا انہیں, وَلَضَّالِّينَ انہیں جو ہے اس کو ریورس تھرسٹ کرتا, الین یہ جو ہے نا انجنس کو سلو کر رہا انہیں, تو الین وہی چیز ہے, سمجھ میں آ گئی بات. چلیے اب وَلَضَّالِّين کریش, ابھی لینڈیج نہیں ہوئے یہاں ہے تھوڑا اور ہونا, اوکے ماشاء اللہ بہت خوب ماشاء اللہ. چلیے سورہ فاتحہ ہو گیا, اب جو ہے ایک سیکنڈ نہیں بلکہ پانچ سیکنڈ کے لیے آپ لوگ سب کھڑے ہو جائیے, سب کھڑے ہو جائیے, اور آپ کے جو سیدھے ہاتھ کے جو نیبر ہے ان کو مصافحہ کریے اور السلام علیکم بولیے. ہاں ماشاء اللہ, بس اس کے بعد ٹھہرے ٹھہرے یہ دو ہاتھ لیجیے ایسا, ماشاء اللہ بیٹھ جائیے, جزاک اللہ خیر. اب اس سے کیا ہے مائنڈ پھر فریش ہو گیا ہمارا, سورہ فاتحہ کو جو ہے ہم اب کوئی بات چیت نہیں ہوگی, اب صرف راہ راست تلاوت سننا ہے ریپیٹ کرنا ہے, سننا ہے ریپیٹ کرنا ہے, ہم جو ہے دو بار ریپیٹ کریں گے, اس سے جو ہے ہمارا جو ہے انشاءاللہ تلاوت کا جو مرحلہ ہے وہ تقریباً اختتام پہ آتا, کیوں سورہ فاتحہ از اکول ٹو 70% آف دا رولس آف دا قرآن تجوید کے لحاظ سے, 70% بہت زیادہ ہے, اب جو 30% جو باقی ہے وہ انشاءاللہ آئندہ کے واسطے رکھیں گے, اوکے نہیں تو پھر آپ لوگ نہیں بلائیں گے نا میرے کو, بولے ہر چیز ہو گیا آپ نہیں آنا, ہاں ہے نا تھوڑا تو چھوڑ کے جانا پڑے گا, ہے نا ٹھیک ہے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
میرے سے ایک بھول ہو گئی جس میں جو ہے آپ کو تحسین الصوت بھی جو ہے ڈال دیتا ہوں میں تاکہ آسان ہو جائے. اوکے جب ہم اسٹریچ کر رہے ہیں نا صبح میں, اوکے ہر قاری کوئی سا بھی قاری کا نام لیجئے, ایک دو تین قاری کا نام لیجئے, شیخ سدیس ہے نا, اوکے شیخ سدیس ہے, مشاری ہے, اور کون ہے, اوکے ماشاء اللہ, اور شیخ قاری عبد الباسط ہے, شریم ہے, سب ہے, جو بھی قرآن آپ کو جو بھی قاری کا نام آ رہا ہے نہیں ہے, سارے قاری جتنے بھی دنیا کے سارے قاریوں کا کامن ڈینومینیٹر تین چیزوں پہ مبنی ہے, الف مدیہ, واو مدیہ, یا مدیہ, ا ای او, کیسے شیخ سدیس کو دیکھا, سمجھ میں نہیں آیا, الرحمن علم القرآن خلق الانسان, چینج کریے سعود الشریم, الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمه البيان, شيخ عبد الباسط, الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان, جتنا آپ جو ہے ایسا کریں گے اتنی جو ہے خوبصورتی آتی ہے. اچھا تین چیزیں, تو سمپل طریقے سے جو ہے جیسا بھی جو ہے کریں گے مائنڈ جو ہے ویسا پکڑیں گا. تو ایک بار جو ہے میرے ساتھ جو ہے پریکٹس کریے جو سمپل فارم میں پوروں کا جو ہے مکسچر. اوکے تو گھر کو جا کے بولنا نہیں, آ کی ماترا سکھا رہے تھے ہمارے کو آج, اچھا بعض جگہ اگر آپ او کریں گے تو چیٹنگ ہے, او اچھا بولنا, او ا ای او, ماشاء اللہ. اب اس میں آپ جو ہے تعوذ اور بسملہ اور سورہ فاتحہ میں ڈالیے, الحمد للہ رب العالمین أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين